بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے پاک نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ریڈیو مارکونی کی اور ٹیلی فون گراہم بیل کی ایجاد ہے، مگر ہم یہ نہیں جانتے کہ صابن حضرت صالح علیہ السلام کی، پل حضرت یوسف علیہ السلام کی، شیشہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی، کشتی حضرت نوح علیہ السلام کی، سوئی حضرت سلیمان علیہ السلام کی، کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ یہ سب کو شیئر کریں تاکہ سب جان لے کہ ایجادوں کا سلسلہ انبیاء علیہ السلام نے شروع کیا تھا۔